بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم ایک مثال سرکاری ملازمین کی لیتے ہیں جن کا یہ فنڈ جو ہے ایک فنڈ اور انسان جو ہے وہ بیٹا ہوتا ہے ساری سروس میں اور انہیں دوران سروس اگر کبھی بھی اس کی ضرورت پڑتی ہے اس فنڈ کی تو انہیں اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپنے فنڈ میں سے کچھ رقم نکلوا لے اور اپنی ضرورت پوری کر دیں اس سے زیادہ سخت وقت جو ہے وہ پاکستان کے کسی بھی شعبے پہ کبھی نہیں آئے گا اور اسی طرح ان تمام شعبوں میں وکلا کا شعبہ بھی شامل ہے اور وکلا میں تمام وکلا جو ہیں وہ اس قدر با وسائل نہیں ہیں کہ وہ دو چار مہینے چھ مہینے یا سال بیٹھ کے کھا سکیں ہم نے اس کا پہلا ایک تجربہ کر کے دیکھا ہے اور وہ تجربہ تھا چودھری افتخار صاحب کی تحریک کے دوران ہم دو ڈھائی سال جو وہ بیٹھے رہے لیکن اس میں سارے لیڈر لوگ بیٹھے رہے عام لوگوں کے لیے چونکہ وہ حکومت مخالف معاملہ تھا عام لوگوں کے لیے عدالتیں بھی کھلی رہیں اور معاملات بھی چلتے رہے یہاں معاملات ایسے ہیں کہ اب عدالتوں کے اوپر بند ہے لوگوں کا باہر نکلنا بند ہے ان کے پاس نیا کام آنا بند ہو گیا اور جن میں یہ سمجھتا تھا کہ تمام لوگوں سے اپلیکیشنیں لینے کی ضرورت بھی نہیں تھی ہر بندے کو جو ہے وہ ننگا کرنے کی ضرورت نہیں تھی پنجاب بار کونسل کے پاس ان کے ایڈریس بھی موجود ہیں ان کے شناختی کارڈ نمبر بھی موجود ہے ان کی ساری فائل موجود ہے ہر کسی کو وہ جو ہے وہ 30,000 40,000 50,000 کا چیک بنا کے مہانہ بھیج دیتے اور جن کی جنہیں ضرورت ہوتی وہ رکھ لیتے جنہیں نہ ضرورت ہوتی وہ چیک واپس کر دیتے تو اس طرح لوگوں کا پردہ بھی رہ جاتا اور ان کا وقت بھی جو ہے وہ گزر جاتا یہ رقم وکلا کی اپنی رقم ہے یہ کوئی کسی نے دینا تو کوئی آسان نہیں کرنا ہائی کورٹ نے بھی جو کیا ہم سمجھتے ہیں وہ بھی مناسب نہیں ہے ہائی کورٹ کو بھی اس میں فیصلہ کن کردار ادا کرنا چاہیے تھا فیصلہ کن کردار ادا نہیں ہوا دو تین چار وکلا جو الیکشن لڑنا چاہتے ہیں اور ہمیشہ الیکشن میں رہتے ہیں ان کی کمیٹی بنا کے وکلا کو ان کو رحم کرم پہ چھوڑ دیا گیا میں سمجھتا ہوں یہ نہ صرف ہائی کورٹ کی اور اس کے بعد ہمارے وکلا کے رہنما جو ہیں لیڈر ہیں ان کی بے انصافی ہے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وکیل جو ہے وہ انا پرست ہو گئے مند لوگ ہیں اور اگر یہ اس طرح کی حرکتیں کریں گے اور کوئی 10,000 اور کوئی 5,000 کی کوشش کرے گا تو میرا خیال ہے وکلا اس کو قبول نہیں کرے گی میں یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر وکلا کی مدد اس سخت وقت میں کرنی ہے تو پردے سے کریں اور مناسب کریں